بد مذہبوں کے اداروں میں زکوٰۃ فطرہ دینے سے کیا ادا ہو جائے گا یا نہیں؟ بد مذہب لوگوں کو اپنی فطرہ کی رقم اور زکوٰۃ کی رقم دیں تو یہ رقم خود آپ کے مذہب کے خلاف استعمال ہوگی، آپ کے مذہب کے خلاف کتابیں چھپیں گی، آپ کے مذہب کے خلاف جناب لٹریچر چھپے گا، تو اس کا ادا ہونا تو اور ہے۔ یہ بتائیے کہ وبال کتنا کھڑا ہوا جو آپ ہی کے مذہب کے خلاف ہوگا۔ لہذا زکوٰۃ اور فطرہ دیتے وقت تحقیق کر لی جائے کہ جس جماعت کو آپ دے رہے ہیں وہ سنی صحیح العقیدہ ہے، انفرادی طور پر کسی آدمی کو دے رہے ہیں تو اس سے بھی ہلکا پھلکا انٹرویو کر لیں کہ مسلمان سنی صحیح العقیدہ ہے یا نہیں۔ اس لیے زکوٰۃ کے معاملے میں علماء نے لکھا کہ کوشش کی جائے کہ ہم عقیدہ بھی ہوں اور دیندار، دیندار بھی ہو ہم عقیدہ بھی ہو، اس کو زکوٰۃ دی جائے، اور اداروں میں بھی ایسے اداروں کو زکوٰۃ دی جائے جو دین کا کام کرتے ہیں اور سنی صحیح العقیدہ ہیں، اور آپ کو اطمینان ہو کہ یہ آپ کی زکوٰۃ کی رقم صحیح طور پر استعمال کریں گے، ان کو زکوٰۃ دی جائے، ورنہ بے دین بد مذہبوں کو زکوٰۃ دینے سے زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔